کدا پوچھی جو شام بھی کیوں نہیں میں ویدہ پہ ہارک پرنم ہے اگر تواڑی طبیعت ہوئے تو میرے دل چاندہ آغاز ہے میں دو وین کرنا چاہنا آپ جانے تھے ملکہ شام آپ جانے تھے اٹھارہ گرامان دی بیوار سے وین آئے کی تھی کرو آپ جانے تھے وہ مسطور جانے جب پورے حرب اس قبر دی جانا آئینا آئینا نبال بغارا ایک وری آپ نہ آئے حسین بہارا ارمان تھا گیا یہ رون نہیں آتا رون علی شکر بنا ایک واری کربلا والے پاس کو کر کے آپ نے اکبر کا دسا بابا تیری امیری دے بڑے ارمان آدھی رہی ہے میر ام مدینہ علی زینب آبا لگے کمینے لو آبین میں پیر پردہ دارے میں ملک مادا میں بی بی علی حسین تیری آخدہ میں سید آمینہ آدھی رہی ہے ویر برماش لوگ عوالت پردہ دارا میں کلی نہیں میری عبدہ یلار نوکر آبادو عبادت سمجھ دیو یا میں نے دیواد ایک بند پڑھ دو تیری آدھ دمائی زامن حسین دبا سمجھ بیکشی سیدہ تو نمائی مانا پرسدارا ماتمی جھولی چاک کے دعا پہ مانا مورتن کربلا بکھاوے اکھانا روخن میں بیکھیں جتنے دینا لگی جتنے پر کبھر سائے نو کرنا بسم اللہ نو کرنا ایک بار ٹوٹے آ ملک دی بڑی توڑی محنت سال دی میری بھی کوشش ہے میں سونی ڈیوٹی دے ہوں بادشاہ دی دھیرو کے پیا دیئے ایک بار ٹوٹے آ دی سارا ہائنوں دی مازا زہرا ارمان بنیا میری گل توجہ نال نہیں سنی جنہ آئے نہیں کیتی کون آدھی پئیے کتھے آدھی پئیے
پیود کاکن پیا دیے ارمان بی بی آدی ارمان ارمان یوے ایدا جندہ ہوں دا جرنیل عباس بھائی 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 میرا نوکر اگر میرا باند تو آڈیا ذہن اچ بہ گیا میں ممبر تے کھڑا پورا سال تو مکان دے سے تھوڑا عرصہ پہلے تقریباً جو میرے خیال ہے 15-20 دیاڑے نہیں ہوئے میں آمد پور سیال مجلس پڑھی جیڑا باند میں سناون لگا نا یہ بالکل حقیقت لکھا گیا آج تک اس انداز کسے لکھے نہیں مگر پوری تاریخ کربلا ہے بی بی آدی ارمان بی بی آدی ارمان یو ہے اویدہ جیندہ ہوندہ جرنیل عباس ہم جی غادی دے نوکر بیٹھے ہوں مل سائن یا آدی ظالم اس سے گلت ارمان ہے آج میرا چاچ ہویا آج میرا ارمان ہویا میرا جرنیل چاچ ہویا میں بے کھات غرب کی میں چلینا حرامی حسے آئے زندگی دا پتہ کوئی نہیں اگر زیادہ ڈوگلا وین کر چھوڑا ضربہ چلتی رہی دیوت دی رہی کہ ویلے سجا ہاتھ کہ ویلے کھبا ہاتھ کہ ویلے گردن نال گردن جدا پنجویں ضرب چلائی اس حرام زادے کوئی ہو جائے بے ادبی کیتی ہے حسین دی بھر پئی